الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله الحمد لله ایک مرتبہ پھر سلسلے میں حاضر ہیں اور اس سلسلے میں ہم کسی مرض سے متعلق گفتگو کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں. آج بھی ایک بڑی ہی اہم بیماری سے متعلق انشاءاللہ عزوجل گفتگو کی جائے گی. ماہ رمضان کے پربہار دن ہیں. اللہ پاک کی بے شمار رحمتیں شب و روز چھما چھم برس رہی ہیں. نیکیوں کا جو ثواب ہے وہ عام دنوں کے مقابلے میں بہت بڑھا دیا جاتا ہے. تو کیوں نہ اس ماہ مبارک میں ہم کثرت سے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اور دیکھیے درود پاک کے کتنے فضائل ہیں اور برکات ہیں. ایک حدیث پاک میں ارشاد فرمایا کہ جو شخص روزانہ مجھ پر 50 مرتبہ درود پڑھے گا کل بروز قیامت میں اس کے ساتھ مصافحہ کروں گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. آج جس مرض سے متعلق ہم بات کرنے جا رہے ہیں اور آپ تک معلومات پیش کرنے کی نیت ہے, بڑا ہی مشہور مرض ہے اور تقریباً لوگ اس کے بارے میں جانتے ہیں. نام سنا ہوگا آپ نے, اس کو السر کہا جاتا ہے. بیسیکلی یہ بھی ایک معدے کا مرض ہے اور آسان الفاظ کے اندر اس کو کہہ سکتے ہیں کہ کسی کے معدے کے اندر زخم ہو جانے کو السر کہا جاتا ہے. مزید اس کی ڈیفینیشنز ہیں, مزید اس کی جو تفصیلات ہیں وہ انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے. اور معدہ وہ جگہ کہ جہاں پر کھانا آ کر اسٹور ہوتا ہے اور اس کے بعد مزید ہضم کا جو ہے وہ پروسیس ہوتا ہے اور ڈائجسٹنگ کے سسٹم سے اس نظام سے گزرنے کے بعد جو ہے وہ کھانا ہمارے لیے مختلف چیزیں پروڈیوس کرتا ہے. بہت ساری اس کی جو ہے وہ بنیادی جو بیماریاں ہیں اس میں ایک السر بھی ہے. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں کہ ایک صحت مند معدہ کیسا ہوتا ہے. یہ دیکھیے اسکرین پر آپ اس وقت جو پکچر دیکھ رہے ہیں یہ معدے کے اندر کا ایک جو ہے وہ انداز ہے اور یہ ایک صحت مند معدہ ہے. اور اسی میں اگر بیماری لگ جائے اور زخم ہو جائے, اس کا کوئی بھی سبب ہو سکتا ہے, تو اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک السر کی ایگزامپل ہے, مثال ہے. اچھا پھر اس کی مختلف کنڈیشنز ہوتی ہیں. انیشیل سٹیج پر ہو تو کچھ اس طرح سے دکھتا ہے, اب مزید خرابی ہو جائے تو یہ مختلف ہو جاتا ہے. اور معاذ اللہ, اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے. یہ اتنا خطرناک مرض ہے کہ اگر اس کا خیال نہ رکھا جائے اور اس کا صحیح وقت پر ٹریٹمنٹ نہ کیا جائے اور یہ بڑھتا چلا جائے تو ایکسٹریم لیول پر جا کر یہی السر, یہی معدے کا زخم جو ہے وہ کینسر کی شکل میں بھی تبدیل ہو سکتا ہے, جس کا علاج جو ہے وہ پھر بہت زیادہ دشواریوں کے ساتھ کیا جانا ممکن ہوتا ہے اور بعض صورتوں میں جو ہے یہ جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے. تو بڑھتے ہیں ڈاکٹر صاحب کی جانب. کیسے ہیں ڈاکٹر صاحب, آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. ڈاکٹر صاحب, السر معدے کا زخم, اس سے متعلق کچھ اگر بنیادی معلومات پہلے ہمارے ناظرین کو مل جائیں, پھر انشاءاللہ عزوجل اس کے اسباب پر اور پھر اس کے علاج پر اور اس سے متعلق احتیاطوں پر بات کریں گے. اگر کچھ وضاحت کے ساتھ السر کے مرض پر آپ روشنی ڈالیں تو ہماری معلومات میں مزید اضافے کا باعث ہوگا. الحمدللہ, اللہ عزوجل نے ہمارے معدے کو ہضم کرنے کے لیے پیدا کیا ہے. جی ٹھیک ہے. اس کے اندر سے جو رطوبت نکلتی ہے تیزاب اور پیپسن, ٹھیک ہے, اگر ہمارے معدے کے اوپر کچھ قدرتی طور پر بیریئر نہ ہو, جو اللہ تعالیٰ نے کچھ رکاوٹیں رکھی ہوئی ہیں, تو وہی رطوبتیں انسانی معدے کو ہی ہضم کرنا شروع کر دیں گی. ٹھیک ہے. کچھ جھلی نماسی جو ہیں بیریئر لیئر ہوتی ہے, لیئرز ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, وہ جو ہے انسانی معدے کے اندرونی سطح پہ لگی بھی ہوتی ہیں. صحیح. ٹھیک ہے. کسی بھی وجہ کے تحت اگر وہ بیریئر ختم ہو جاتا ہے تو اندر کا گوشت
واضح ہونے لگتا ہے. ٹھیک ہے. اور اوپر والی جھلی اگر اس میں سے ٹوٹ گئی, اگر اوپر والی جھلی بھی اس میں سے زخم آ گیا, تو اب جو ہے یہ السر کہلائے گا. صحیح. ٹھیک ہے. اب یہ السر کہلائے گا. اب جب جب انسان کھانا کھائے گا اور اس کے معدے کے اندر سے تیزاب, اس کا معدہ جو ہے وہ کھانا ہضم کرنے کے لیے تیزاب اور پیپسن نکالے گا, تو وہ پیپسن اور وہ تیزاب جب جب اس جگہ کو ٹچ کرے گا تو اسے بھی ہضم کرنا شروع کرے گا. اور جب اس جگہ پہ ٹچ کرے گا تو مریضوں کو یہی تکلیف ہوگی کہ ہمارے سینے میں جلن ہو رہی ہے, پیٹ میں درد ہو رہا ہے, بڑھتا ہے کھانے کے بعد, بڑھ جاتا ہے کھانے کے تھوڑی دیر بعد, بڑھ جاتا ہے. اگر جو ہے ایسی غذائیں جس سے تیزابیت کم ہوتی ہے وہ کھاتے ہیں تو کم ہو جاتا ہے, مگر یہ ہے کہ جب کھانا کھاتے ہیں تو درد کی شدت کے اندر بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے, اور جب تک کہ ان کو کوئی دوائی نہ دی جائے تب تک ان کی درد کی شدت کے اندر کمی نہیں آتی. ڈاکٹر صاحب, ہم کیسے فرق کر سکتے ہیں کہ ایک عام پیٹ کا درد, پیٹ کے درد کے بہت سارے اسباب ہو سکتے ہیں, تو ایک عام آدمی کو یہ کیسے پتہ چلے کہ یہ جو درد ہے یہ السر کی وجہ سے ہے یا ایک نارمل کسی اور کنڈیشن کی وجہ سے؟ کیا اس کو ہم ڈیفرینشیٹ کر سکتے ہیں؟ کیا ایک عام آدمی اس کو پہچان سکتا ہے؟ ایک جنرل وے کے اندر تھوڑا بہت ڈیفرینشیشن کر سکتے ہیں, مگر جو حقیقی ڈیفرینشیشن ہے وہ جو ہے مولد سے ہی کروایا جائے تو بہتر ہے. اس کا کیا طریقہ ہوتا ہے؟ ایکس رے وغیرہ کرتے ہیں؟ دیکھیں, بات یہ ہوتی ہے کہ ہسٹری کے اندر ہی جو ہے وہ مریض کو خود پتہ چل جاتا ہے. صحیح. اب یہ جو السر ہے وہ دو جگہوں پہ پایا جاتا ہے, ایک میدے کے اندر پایا جاتا ہے اور ایک میدے سے آگے ڈیوڈینم, آنت کا شروع کا حصہ ہے, اس کے اندر پایا جاتا ہے. اچھا. ٹھیک ہے. اگر یہ السر میدے کے اندر ہوگا تو بہت سارے لوگوں کو اس میں تکلیف نہیں ہوتی ہے. اچھا, یعنی کہ وہ قابل برداشت ہوتا ہے, فیل نہیں ہوتا. فیل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. مگر جسے تکلیف ہوتی ہے وہ, اس کی تکلیف اکثر یہ ہوتی ہے کہ کھانا کھانے کے بعد ان کے پیٹ میں درد شروع ہو جاتا ہے, اور اس درد کے ساتھ اکثر اوقات جو ہے جلن کا جو ایلیمنٹ ہے وہ شامل ہوتا ہے. صحیح صحیح. ٹھیک ہے. اور کچھ لوگوں کے اندر یہ ہوتا ہے کہ وہ جلن اتنی بڑھ جاتی ہے کہ وہ پھر ایسا لگتا ہے کہ دل کی طرف بڑھ رہی ہے. اچھا. اکثر اوقات جو ہے وہ پیشنٹ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے جو ایسا لگ رہا ہے کہ دل میں کوئی چیز پرابلم پھنس گئی ہے, دل میں درد ہو رہا ہے. تو بیسیکلی وہ یہ ہے. ہاں, بیسیکلی اس کی ایک اس طرف سینے کی طرف درد کی وجہ ایک یہ بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی ہو سکتی ہے. صحیح. ٹھیک ہے. اور کچھ لوگوں کو پھر یہی ہے کہ تیزابیت جب زیادہ بڑھ جاتی ہے تو وہی تیزابیت ان کے گلے کے اندر آنے لگتی ہے. صحیح. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پیٹ کے درد کو بھی نارمل نہیں لینا چاہیے. یعنی کہ یار پیٹ کا درد ہی ہے نا تو کیا ہوا, تو تھوڑا پکی کھا لی, تھوڑا چورن کھا لیا. یعنی کہ اگر یہ ونس ا وائل ہے, بہت ریئر ہے, ایک آدھ بار ہے تو چلو پھر چل جائے گا, لیکن اگر بار بار ہو رہا تو پھر معالج کی طرف جو ہے رجوع کرنا چاہیے. ضروری ہے. معالج کی طرف ضرور رجوع کرنا چاہیے. صحیح. اب اس میں یہ ہے کہ اگر یہ السر میدے کے اندر ہے تو یہ فوری طور پر جو ہے درد شروع ہو جائے گا, کھانا کھاتے ہی درد شروع ہو جائے گا. صحیح. اور اگر یہ آنت کے حصے میں چلا گیا ہے تو یہ تقریباً آدھا گھنٹہ گھنٹے کے قریب وقت لیتا ہے جب تک کہ وہ غذا ہضم ہو کے وہاں پہنچتی ہے. اوکے. ٹھیک ہے. اب ان السرز کی جو ہے سب سے بڑا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ان کا علاج جو ہے تھوڑا سا لمبا ہے. صحیح. ٹھیک ہے. اور علاج کا سب سے بڑا حصہ ہے احتیاط. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب, علاج کی طرف جانے سے پہلے اگر اس کے اسباب پر ہم بات کر لیں کہ معدے کا جو زخم ہے, جو اس کی جھلی ڈیمیج ہو جاتی ہے اور یہ زخم بن جاتا ہے, پھر وہ بڑھتا بھی رہتا ہے, تو اس کے بیسیکلی اگر ہم 1, 2, 3 کر کے کوئی ایسے اسباب بیان کریں کہ یہ وجوہات ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ ہو سکتا ہے, پھر انشاءاللہ اس کے علاج پر بھی ہم بات کریں گے. اس کا میں اسباب پہ ذکر کرنے سے پہلے ایک مثال دوں گا کہ اگر ایک گاڑی ہے اور اس کی جو ہے وزن اٹھانے کی کیپیسٹی ہے 100 کلو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور اگر آپ اس کے اندر 500 کلو کا وزن ڈالیں اور پھر اسے چلائیں, عمومی طور پر شروع شروع میں وہ چل جائے گی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. مگر وہ کتنا چلے گی؟ ٹھیک ہے. یہ تو ایک لوجیکل بات ہے کہ جو اس کی ایک مینوفیکچرر ہے, جو اس کی ایک میعاد ہے, مینوفیکچرر لائف ایکسپیکٹینسی تھی, اس سے تو ہے وہ بہت کم چلے گی, اور آئے دن اس کے کوئی نہ کوئی پرزا جو ہے وہ ٹوٹتا رہے گا. اسی طریقے سے میدے کا, میدے کے اندر جو ہے 1.5 سے 2 لیٹر تک کی غذا آ سکتی ہے. 1.5 سے 2 لیٹر. ٹھیک ہے. یہ ایک نارمل, ایک جنرل جو ہے وہ
ڈیڑھ لیٹر تک کی غذا آ سکتی ہے. اگر کوئی انسان اس معدے کو 4 لیٹر تک بھرے گا ٹھیک ہے, تو اب یہ ہوگا کہ معدہ اس کو ایک تو اچھی طرح ہضم نہیں کرے گا اور پھر کھانے کو آگے بڑھائے گا. جو کھانا آگے بڑھائے وہ بھی غیر ہضم ہے, بد ہضمی اسی چیز کا نام ہے کہ اس کا جو کھانا ہے وہ صحیح طریقے سے ہضم نہیں ہوا. یہاں پر وہ کمپلین کرے گا کہ مجھے بد ہضمی رہتی ہے. صحیح, ٹھیک ہے. جب بہت زیادہ غذا ہوگی تو بہت زیادہ تیزاب نکالنا پڑے گا, ٹھیک ہے. پھر کہیں نہ کہیں یہ تیزاب جا کے نارمل بیریئرز کو ختم کر دیتا ہے اور اس وجہ سے جو ہے آہستہ آہستہ جو ہے معدے کی دیواروں میں سے جو بیریئر ہوتا ہے وہ کم ہونے لگتا ہے اور پھر وہاں پر ایک السر پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے. عام ڈیفینیشن یہ اندر یہ ہے کہ انسان جتنا کھاتا ہے ٹھیک ہے اس کے اندر لکوڈ بھی شامل ہے, ہوا بھی شامل ہے, ٹھیک ہے, اور غذا بھی شامل, سب مل ملا کے, سب مل ملا کر جو ہے یہ آپ نے 1.5 لیٹر ٹھیک ہے لیٹر کی کیپیسٹی. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے کچھ جو ہے وہ اس کی وضاحت فرمائی کہ یہ اوور ایٹنگ کی وجہ سے اور ضرور سے زیادہ غذا جب معدے میں جاتی ہے تو وہ افیکٹ کرتی ہے اس کی دیواروں کو اور مزید جو جھلی ہے اس کو نا, جو پروٹیکشن کا کام کرتی ہے. تو اس کی کیا کوئی میجرمنٹ بھی ہے کہ ایک نارملی کیا غذا ایک معدے کے لیے آئیڈیل ہو سکتی ہے؟ عمومی طور پر جوان آدمی کے اندر جو ہے 1.5 سے 2 لیٹر تک کا کھانا آ سکتا ہے. اوکے, ٹھیک ہے. اور اگر معدے کی دیواریں اور کھنچتی ہیں تو اور کھانا آئے گا. صحیح, ٹھیک ہے, تبھی انسان جو ہے وہ بہت زیادہ اوور ایٹنگ کر پاتا ہے. صحیح, ٹھیک ہے. مگر یہ جو لیٹر کی کیپیسٹی ہے بچوں میں کم ہو جائے گی, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اور بوڑھوں کے اندر بھی یہ کیپیسٹی کم ہو جاتی ہے. صحیح, ٹھیک ہے. اب یہ ہے کہ انسان اب بہت زیادہ کھائے گا, ٹھیک ہے, اور ناقص کھائے گا, ایک جراثیم خاص ہے اگر وہ اسے لگ گیا تو وہ تو السر پیدا کر ہی دے گا. اچھا, کیا نام ہے اس کا اور وہ اس کی بھی کوئی خاص وجہ ہے؟ کر کے اکثر لوگ عوام میں جانا جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس کی مین وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کی مین وجہ یہی ہے کہ ناقص کھانا. ناقص کھانا, ناقص کھانا, ناقص. آپ نے بڑا امفیسائز کر کے زور دے کے کہا ہے کہ اگر وہ جراثیم ہو جائے تو السر لگ ہی جاتا ہے, جس کا مطلب ہے ویری ڈینجرس. جی, اور یہ جراثیم جو ہے کسی کو اگر لگ جائے تو اس کا ریلیشن کینسر سے بھی ہے. اللہ, کہ ایسے مریض جن کو اگر ایچ پائلوری کا انفیکشن ہوا تو ان کو جو ہے آنے والے وقتوں کے اندر جو ہے وہ مالٹوما نام کے کینسر اور اس کے علاوہ بھی کینسر ہونے کا خدشہ رہتا ہے. اللہ پاک ہر مسلمان کو محفوظ فرمائے. دیکھیے, یہ غذا سے متعلق, کھانے پینے سے متعلق ہمارا دین, ہمارا اسلام, خود آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ میں ہمیں کتنا درس دیا گیا ہے. اور وہ جو روایتوں کا مفہوم ہے کہ کھانے کے 3 حصے کرو, ایک غذا کے لیے, ایک پانی کے لیے اور ایک ہوا کے لیے, ان کے خالی چھوڑ دو تاکہ وہ ہضم کر سکے, کتنا پیارا ہمیں یہ درس دیا گیا ہے. اور دیکھیں کتنے خطرناک امراض کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں اور بنیادی طور پر 2 وجوہات سامنے آ رہی ہیں. مختلف سلسلوں میں آپ نے یہ سنا ہوگا, ایک تو اوور ایٹنگ ہے, زیادہ کھانا, ضرورت سے زیادہ اپنے معدے پر بوجھ ڈالنا, اور دوسرا ناقص غذا. یعنی کہ ناقص غذا کو بعض اوقات تو لوگ بڑا ہلکا لیتے ہیں اور پرواہ نہیں کرتے, لیکن آپ یہ دیکھیے کہ یہ کتنے بڑے بڑے امراض کا باعث ہو سکتا ہے. تو اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے. ناقص غذا کو بھی ہمیں ترک کرنا ہے, اور جو صحت مند غذا ہے وہ بھی اپنی لمٹ کے اندر لینی ہے, سنت کے مطابق لینی ہے. تو انشاءاللہ عزوجل ہم بہت سارے امراض سے محفوظ رہیں گے. پھر ہم رونا روتے ہیں کہ برکت نہیں ہے, پیسہ اتنا کماتے ہیں چلا جاتا ہے, ہاتھ میں رہتا نہیں, رکتا نہیں. تو ظاہر ہے ایک دفعہ ایک چائلڈ اسپیشلسٹ تھے, ان کے پاس جو ہے وہ جانا ہوا بچے کے لیے. تو ان کو کہا کہ یہ بچہ بار بار بیمار ہوتا ہے. تو انہوں نے ایک بڑا پیارا جملہ کہا, کہنے لگے کہ بھائی جب سے فیڈر ایجاد ہوا ہے نا, تب سے ہم ڈاکٹرز نے اپنے بنگلے بنا لیے ہیں. تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ مدر فیڈنگ جب سے کم ہو گئی اور لوگوں نے آسائش کے لیے مختلف وجوہات کی بنا پر جو ہے وہ فیڈر کا استعمال کیا, تو چونکہ وہ نیچرل طریقہ کار نہیں ہے, ایک آرٹیفیشیل چیز, اور اس میں ایکسٹرا جو ہے وہ چیز استعمال کرتے ہیں, پلاسٹک کی, نائلون کی بنی ہوئی, تو اس کا افیکٹ اتنا برا ہے کہ اتنی کثرت سے لوگ اپنے بچوں کو لے کر آتے ہیں کہ ہم نے اپنے بنگلے بنا لیے. سمجھانے کے لیے تھی یہ بات. تو بہرحال ہم اپنی خود احتیاط کریں, صحیح غذا لیں, مناسب مقدار میں لیں, تو انشاءاللہ عزوجل محفوظ رہیں گے. ڈاکٹر صاحب, کچھ اور بھی اگر اس کے اسباب اور ریزنز کی بات کر لیں, پھر انشاءاللہ اس کے علاج کی طرف بھی جائیں گے. ناقص غذا کی وضاحت کروں گا کہ ناقص غذا ایک تو وہ ہوگی جو کہ گندی ہوگی,
ठीक है, जिसमें जो है जरासीम वगैरह शामिल है, ठीक तरह से धोई नहीं गई, ठीक तरह से पकाई नहीं गई, सही, ठीक है, जरासीम शामिल है। एक नाकिस गिज़ा वो है कि उसके अंदर मिर्च मसालों की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है, ठीक है, ठीक है, चिकनाई बहुत ज़्यादा है, तेल घी की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है। अब वो तेल घी की क्वांटिटी भी नाकिस हो सकती है, बिल्कुल, ठीक है। इसके अलावा जो है ये है कि डीप फ्राइड आइटम, ठीक है, डीप फ्राइड आइटम जो है ये भी मैदे पे बहुत लोड डालती है, और उसको हज़म करने के लिए उमूमी तौर से ज़्यादा जो है तेज़ाब और पेप्सिन को निकाला जाता है। सही। और जब उमूमी तौर पे ज़्यादा चीज़ें निकलती है तो फिर वो कुछ ना कुछ ज़्यादा नुकसानदेह हो सकती है। बड़ी लॉजिकल बात है कि ज़ाहिर है कि जब जितनी हम मुश्किल ग़िज़ा अपने मैदे को देंगे हज़म करने के लिए, तो उसको गोया को उतनी मेहनत करनी पड़ेगी, उतना लिक्विड जो है खारिज करना पड़ेगा, और नुकसानदेह हो सकता है। स्मोकिंग, पान गुटखा, अच्छा, ठीक है, सॉफ्ट ड्रिंक्स, ये प्रिजर्वेटिव्स वाले जूसेस, ठीक है, ठीक है, और फास्ट फूड, ये सारी वो ग़िज़ाएँ जो कि इस नाकिस के ज़ुमरे में आएंगी, सब आती हैं, और इसी को हम बड़े मजे से जो साफ सुथरा करके पेश कर लें, साफ सुथरा करके पका लें, मगर इस चीजों की ज्यादती है तो ये नाकिस के जुमरे में ही नाकिस के जुमरे में आएगी। तो घर में भी हिफाजत करनी है और बाहर के खाने में भी। हेल्दी फूड के अंदर ये है कि सब्जी और फ्रूट का इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा किया जाए, ठीक है, चिकनाई और तेल वाली चीजें, गोश्त का इस्तेमाल कम किया जाए, तो ये हेल्दी फूड है, ठीक है, माशाल्लाह, जज़ाकअल्लाह खैर। आप बढ़ते हैं डॉक्टर साहब कि ये तो आपने कुछ असबाब, कुछ अलामतें और कुछ जो वो अल्सर से मुतालिक बुनियादी चीज़ें बताएं, तो अब अगर अल्लाह ना करे किसी को ये मर्ज़ हो ही गया, तो क्या इसको कंट्रोल करना मुमकिन है, किस हद तक मुमकिन है, और हमें क्या करना चाहिए? एक और बात ऐड करता चलूँ कि एक बहुत बड़ी वजह जो अब इस दौर के अंदर शामिल हो गई है वो है दवाओं का इस्तेमाल। अच्छा, यहाँ पर जो है हमारे सोसाइटी के अंदर दवाएँ खुद से खाई जाती हैं बगैर किसी डॉक्टर की हिदायत के, सही, और सही। बिना मर्ज के भी अब जो है दवाई खाई जाती है, और अब लोगों का माइंडसेट ये भी बन गया है कि ठीक है खा लेंगे, पी लेंगे, ठीक है दवा खा लेंगे, सही हो जाएगा, तो अब दवा को भी इन्होंने गिज़ा का हिस्सा बना लिया, और यही दवाएं जो है एक मेजॉरिटी ऑफ द पेशेंट के अंदर अल्सर की वजह है। अल्लाह, देखिए ये डॉक्टर साहब बात कर रहे हैं कि कसरत दवा भी नुकसान का बाइस है, और बिलखसूस खुद से जो है वो खुद आधे डॉक्टर बने होते हैं, और भाई ये ले लो वो ले लो, तो ये तो एक बहुत बड़ी जो है ना एक रिस्क वाली बात है। हमें अंदाज़ा नहीं होता कि बाज़ औक़ात एक ही चीज़ एक ही मर्ज़ के लिए एक शख्स के लिए तो मुफीद है, लेकिन दूसरे आदमी के लिए वही जहर कातिल हो सकती है। तो खुदा राम ऐसा ना किया करें। और डॉक्टर साहब ने जो एक बुनियादी बात कही कि कसरत दवा, दवा का बेजा इस्तेमाल भी अल्सर का बाइस हो सकता है। छोटा सा दर्द हुआ काबिले बर्दाश्त है, लेकिन फ़ौरन पेन किलर की तरफ चले जाएंगे, कोई और चीज़ हुई तो उसको उठा के खाना शुरू कर दिया। अच्छा खुद से जो है ना बुखार अच्छा थोड़ा तेज़ हो रहा है, एक नहीं दो ले लो, यहाँ तक भी देखा गया, अच्छा थोड़ा और तेज़ है दो सुबह लिए थे अब दो शाम ले लो, यानी कि खुद ही मेडिसिन को मल्टीप्लाई कर रहे होते हैं। अच्छा इसी के बरअक्स भी कर रहे होते हैं, वो भी गलत है कि डॉक्टर साहब ने कहा पाँच दिन खानी है तो हमने ढाई दिन खा के जो है ना उसको कट ऑफ कर दिया। भाई उसका फ़ायदा ही पाँच दिन में जाकर होना था, वो जरासीम थे पूरे तरह से मरे नहीं और हमने उसको हाफ कर लिया, तो ये बिहेवियर जो है वो अच्छा नहीं है। तो शरिया अहकामात हो, मेडिसिन हो, या कोई भी ऐसी चीज़ है कि जिसके बारे में हम एक्सपर्ट नहीं हैं, तो हमें अपनी राय को दखल नहीं देना चाहिए, जो जानने वाला है उसे हमें जाकर पूछ लेना चाहिए। तो अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे। और फी ज़माना मेडिकल के बारे में अब हमारा टॉपिक नहीं है कि कितनी बेरह रवी है और नाकिस दवा भी इस्तेमाल कर रहे होते हैं। जी हाँ, डॉक्टर से मशवरा करने में ये भी तो फ़ायदा है ना कि वो जो आपको सजेस्ट करेगा दवा, तो वो उसकी क्वालिटी को और बहुत सारी चीज़ों को देख कर आपको देगा, और आप जो है वो सस्ते के चक्कर में या अपने अंदाजे के मुताबिक गलत दवा की तरफ भी जा सकते हैं। तो बहरहाल अल्लाह पाक हम सब की हिफाजत फरमाए। जी डॉक्टर साहब, मज़ीद आप कुछ इसके बारे में बयान फरमा रहे थे। इन दवाओं में जो सबसे बड़ा ग्रुप है जो कि ये बीमारी कॉज करता है वो यही जो आपने भी कहा, पेन किलर्स। अच्छा, आमी तौर पर हम इसे एनसेड्स कहते हैं। अच्छा, और आवाम में अब थोड़ा सा भी दर्द होता है फ़ौरन गोलियाँ खा लेते हैं, फ़ौरन गोलियाँ खा लेते हैं, तो यही जो गोलियां हैं जो बैरियर जो मैंने आपको कहा था उसको ख़त्म कर देगी। ओ, और ख़त्म कर देगी, और फिर वहां पे अल्सर कितना बड़ा नुकसान है, यानी कि कुदरती तौर पर अल्लाह ताला ने हमारे मैदे के अंदर करना चाहिए, ये दिल को प्रोटेक्टिव है, एक जो है हमारे मैदे के अंदर प्रोटेक्शन का जो एक टूल रखा हुआ है उसी को हम जो है वो तबाह करने पर लगे हुए होते हैं। अल्लाह, ठीक है डॉक्टर साहब, मजीद
اب ایسے پیشنٹ جس کو یہ السر ہو گیا ہے، ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ غذاؤں کے اندر جو ہے اعتدال رکھے، ٹھیک ہے، وہ ان کو ناقص کہا جا رہا ہے ان سے پرہیز کریں، صحیح، اور یہ پرہیز ان کا ایک آدھ دن کا نہیں ہوگا، یہ پرہیز ان کو مہینوں تک کرنا ہوگا، اچھا، ٹھیک ہے، مولد سے ملیں گے وہ ان کو ضرور دوائیاں دیں گے، اور جو دوائیاں ہوں گی وہ بھی ایک آدھ دن کے لیے نہیں ہوں گی، وہ بھی ہفتوں اور مہینوں تک کھانی ہوں گی، ٹھیک، یہاں پہ مریض یہ کوتاہی کرتے ہیں کہ دوا کچھ دیر استعمال کریں گے، کچھ دن استعمال کریں گے، تکلیف میں تھوڑا سا افاقہ ہوگا، وہ دوائیاں چھوڑ دیں گے، پھر آہستہ آہستہ یہ مرض جو ہے وہ بڑھتا جائے گا بڑھتا جائے گا، اور پھر مرض جب اور بڑھ جائے گا پھر دوبارہ آئیں گے، پھر بولیں گے کہ ڈاکٹر نے دوائی صحیح نہیں دی تھی، ہاں ایسا بھی ہوتا ہے، جی ایسا بھی ابھی دوائی دی تھی وہ ٹھیک نہیں ہو، بھائی تم نے دوائی صحیح طور پر استعمال کب کی تھی، تو بعض اوقات ڈاکٹر کو بھی بلا وجہ برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں اور غلطی ان کی اپنی ہوتی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں، آگے بڑھنے سے پہلے مزید اس کی ڈیٹیل ہم بات کریں گے، کیا یہ پاسبل ہے کہ ایک مرتبہ اگر کسی کو السر ہو گیا، ٹھیک ہے، اور وہ جو لیئر کی آپ نے بات کی ڈسٹرائے ہو گئی اور زخم ہو گیا، تو وہ 100% ریکور ہو جائے، از اٹ پاسبل، یا اب وہ بس زندگی بھر کے لیے بیچارہ دواؤں پر یا پرہیز پر ہی چلنا ہوگا؟ جی پاسبل ہے کہ اس کا جو ہے وہ زخم پوری طریقے سے ہیل ہو جائے، اچھا، اور وہ لیئر دوبارہ کریٹ ہو جائے، ٹھیک ہے، مگر ان لوگوں کی جو وہ لیئر دوبارہ کریٹ ہوگی وہ کمزور ہوگی، اچھا، یعنی جو اوریجنل تھی جی اس جیسی مشکل ہے دوبارہ، تو اسی وجہ سے ایسے مریضوں کے اندر یہ مرض بار بار تھوڑی سی بھی بد پرہیزی کریں گے مرض لائق ہو جائے گا، تو کیا یہ اچھا ہو کہ پہلے ہی سے پرہیز کریں کہ پھر زندگی بھر کے پرہیز سے جو ہے وہ بندہ محفوظ رہے، ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، اور بھی کوئی اس کا سبب ہے؟ اوور ایٹنگ ہو گیا، ناقص غذا ہو گئی، اور پان گٹکے کا بھی آپ نے تذکرہ کیا، تو پان گٹکے کے تو ویسے ہی الحمدللہ ہم مدنی ماحول کے اندر بہت ترغیب دی جاتی ہے کہ اس سے ہمیں بچنا چاہیے، سگریٹ نوشی سے بچنا چاہیے، آپ اگر امیر علیہ سنت کے مدنی مذاکروں کو سننے کے عادی ہیں، دیکھنے کے عادی ہیں، تو آپ کو لگے گا، اور بالخصوص ماہ رمضان مبارک میں تو آپ نیتیں کرواتے ہیں، باقاعدہ ہاتھ اٹھواتے ہیں کہ خدا را اپنی صحت کا جو ہے وہ خیال رکھو، اور یہ پان گٹکا نسوار اور یہ سگریٹ ہو گئی اور بہت ساری چیزیں اس طرح کی کئی شہروں کے اندر اور بھی مختلف ناموں سے چیزیں کھائی جاتی ہیں، ایک تو آپ کی مالی جو ہے نا وہ نقصان کا باعث ہے، ظاہر ہے کہ کاسٹ ہے اس کی، دوسرا آپ گویا کہ پیسہ خرچ کر رہے ہیں اور اس کے اگینسٹ میں اپنے لیے بیماری خرید رہے ہیں، اپنی صحت کو تباہ کر رہے ہیں، کتنوں کو جو ہے وہ پان گٹکے کی وجہ سے کینسر ہو جاتا ہے، اچھا کینسر نہ بھی ہوا، معدہ خراب، ہاضمہ خراب، اس کی وجہ سے السر ہو گیا، اس کی وجہ سے اچھا جبڑا جو ہے وہ شارٹ ہو جاتا ہے، یعنی کہ منہ کو جو چبانے کا جو ایک طاقت ہے قوت ہے وہ افیکٹو ہو جاتی ہے، اچھا پھر کسی مہذب محفل کے اندر بیٹھے ہیں تو ایسا عجیب و غریب انداز کے اندر بات کر رہے ہیں کہ سامنے والے کو گھن آ رہی ہے، دانتوں کا برا حال ہو جاتا ہے، لب ہیں تو ان کا کلر جو ہے وہ چینج ہو گیا، شکل و صورت ہی گویا کہ بعض اوقات جو ہے وہ بگڑی ہوئی نظر آتی ہے، اتنے سارے مسائل کو آپ کی پرسنالٹی کو ڈیمیج کر کے اور ایک غیر شائستہ انسان نظر آتے ہیں، صرف کس وجہ سے؟ ایک نفس کی لذت ہے اور وہ بھی ایک عارضی طور پر ہے، پھر بعض اوقات تو یہ لذت بھی ختم ہو جاتی ہے، تکلیف کا باعث ہو جاتی ہے، لیکن اس عادت کے اندر ہم اتنا گر چکے ہوتے ہیں کہ پھر اس سے چھٹکارا جو ہے وہ مشکل ہوتا ہے، تو برائے کرم ماہ رمضان مبارک میں یہ بھی نیت کر لیجئے کہ یہ جو رسالہ ہے پان گٹکا، اس سے متعلق امیر علیہ سنت کا جو آپ ٹائٹل دیکھ رہے ہیں، اس کو خود بھی پڑھیں گے اور دوسروں تک پہنچائیں گے، خاص طور پر جو کسی بھی طرح کے اس طرح کی چیزوں کے عادی ہیں ان تک پہنچائیں، الدین النصیحہ، دین بھلائی کا نام ہے، خیرخواہی کا نام ہے، مسلمانوں کی خیرخواہی کیجئے، ان تک پہنچائیے، انشاءاللہ عزوجل اس سے جب اویئرنیس ہوگی تو بہت سارے ایسے اسلام بھائیوں کو ہم جانتے ہوں گے، معاشرے کے اندر موجود ہوں گے کہ جنہوں نے ترغیب دینے پر اور اس کی برائیاں بیان کرنے پر اپنے آپ کو ان چیزوں سے دور کر لیا، تو اللہ پاک ہم سب کو توفیق خیر عطا فرمائے۔ ڈاکٹر صاحب ایک سوال ہے کہ کیا یہ جو بیماری ہے السر کی جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں، یہ کسی خاص عمر کے ساتھ مخصوص ہے یا نہیں؟ عمومی طور پر تو شروع میں یہی دیکھا جاتا تھا کہ یہ بیماری جو ہے وہ خاص عمر کے اندر 40+ کے لوگوں کے اندر ہوتی تھی، اچھا یعنی بڑی عمر کے لوگ، بڑی عمر کے لوگوں میں پائی جاتی تھی، مگر اب جو ہے پچھلے کچھ ادوار سے ایسا ہونے لگا ہے کہ یہ بیماری جوانوں میں آئی، اچھا، اور اب حالات اتنے ناگفتہ بے ہو گئے ہیں کہ یہ بیماری جو ہے مزید جو نوجوانوں میں اور بچوں تک میں بھی دیکھی اللہ اللہ جا رہی ہے، یہ بیماری ڈینجرس بچوں تک میں بھی آ رہی ہے، تو اس کا کیا سبب ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک بیماری تھی جو کچھ عرصہ پہلے بڑوں کے لیے تھی لیکن اب جو ہے وہ بچوں میں بھی کنورٹ ہو رہی ہے، تو اس کا کیا سبب؟ دیکھیں پچھلے کچھ ادوار کے اندر جو انسانی غذائیں وہ بہت
حد تک بدل گئی ہیں. ٹھیک ہے, سافٹ ڈرنک کا آنا, پیزا, پراٹھا, فاسٹ فوڈ, کباب, سموسہ, جنک فوڈ, بنچ فوڈ, یہ اس قسم کی جو غذائیں آنا شروع ہوئی, اور پھر غذاؤں کے اندر سے سبزیوں کا نکل جانا, فروٹ کا نکل جانا, ہر چیز جو ہے وہ پیکٹ کی استعمال ہونا, باہر کی زیادہ فوڈ کلچر کا زیادہ ہو جانا, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں غذا کے اندر تبدیلی آئی, غذا کے کھانے میں تبدیلی آئی, اوقات میں تبدیلی آئی, بے وقت کا کھانا, ٹھیک ہے, زیادہ کھانا, ناقص کھانا, بہت مسالے دار کھانا, پھر سافٹ ڈرنک وغیرہ پینا, ان چیزوں نے جو ہے اس بیماری کی پرویلنس کو جو ہے مزید نوجوانوں میں, بچوں میں بھی بڑھانا شروع کر دیا. اللہ اللہ, تو بڑوں کو تو ڈبل ذمہ داری ہوگی نا, اپنے آپ کو بھی بچانا ہے اور اپنے بچوں کو بھی بچانا ہے. اب وہ ضد کرتے ہیں, جو بھی کرتے ہیں, لیکن ان کے ساتھ ہمدردی یہی ہے کہ ان کو اس طرح کی چیزوں سے جو ہے وہ محفوظ رکھا جائے, ورنہ وہ بیچارہ کیا زندگی انجوائے کرے گا. یعنی کہ بچپن میں جس کو السر ہو گیا, چھوٹی عمر میں 8-10-12 سال میں ہو گیا, تو اب بیچارے کی زندگی کیا ہوگی. ایسے ایسے لوگ پائے جاتے ہیں کہ بیچارے پھر جو ہے نا وہ بہت بری حالت میں ہوتے ہیں. ایک شخص کو میں پرسنلی جانتا ہوں, ماشاء اللہ درس نظامی کا اس کا جذبہ تھا, پڑھنے آیا تھا, نوجوان, یعنی کہ ہوگی اس کی 18-20 سال ایج ہوگی, معدے کا السر ہوا تھا. اب اس کی وجہ کیا تھی مجھے تو یاد نہیں, لیکن اس بیچارے کا یہ حال ہوتا تھا کہ خون تھوکتا تھا اور پیٹ پکڑ کے بیٹھا ہوتا تھا, اور اس حد تک بڑھ گیا تھا کہ وہ باوجود کہ اب وہ پرہیز بھی کر رہا ہے اور بالکل سادہ غذائیں کھا رہا ہے, وہ بھی ہضم نہیں ہو رہی تھیں, اور بالآخر وہ علم دین سے بھی محروم رہ جا رہے کہ وہ ہاسٹل میں رہ ہی نہیں سکتا تھا, وہاں کی غذائیں اس کو سوٹ ہی نہیں کرتی تھیں. تو اور بھی آپ کے آس پاس بھی ہو سکتا ہے, آپ کے خاندان میں, فیملی میں ایسے اگزامپلس ہوں, تو دوسروں سے نصیحت حاصل کرنا یہ بڑی جو ہے نا وہ سعادت مندی کی بات ہوتی ہے, بجائے اس کے کہ ہم خود جو ہے اس چیز کا شکار ہوں اور ہم ہی اس جو ہے وہ پروسیس سے خود گزریں. تو اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائیں. جی ڈاکٹر صاحب, مزید اس کی کیا کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں اس مرض کی وجہ سے؟ دیکھیں, اس مرض کی کمپلیکیشن ابھی آپ نے ایک تذکرہ کا کیا اپنے دوست کا, جی, وہی ہو سکتی ہے کہ پیشنٹ کو جو ہے وہ اس السر کے اندر سے خون آنا شروع ہو جائے, کیونکہ معدے کے نیچے جو وہ خون کی نسیں ہیں, صحیح, اور جب معدہ چھلے گا اس کے بعد خون کی نسیں چھلیں گی, وہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ خون کی الٹیاں شروع کر دے گا, ٹھیک ہے, یا پھر ایسا ہوگا کہ اس کے پیٹ کے اندر ہی وہ بلیڈ ہونا شروع کر دے گا, اور وہ بلیڈ اس کے پیٹ میں جمع ہوگی اور وہی بلڈ جو ہے وہ ہضم ہونا شروع ہوگا, اور جب وہ نکلے گا تو وہ کالا ہوگا. اکثر اوقات جو ہے وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ اچانک سے جو ہے ان کے جو ہے فضلے کا رنگ بدل گیا ہے, تو اس میں بھی شبہ ہو جاتا ہے کہ اگر وہ گہرا کالا ہے تو کہیں ایسا تو نہیں کہ اس کی آنتوں کے اندر کہیں سے بلڈ لاس ہو رہا ہے, کیونکہ جب جیسے ہی خون نکلتا ہے تب وہ لال ہوتا ہے, صحیح, اور کچھ گھنٹے رہنے کے بعد وہ خون جو ہے اور تیزاب کے ساتھ ریئیکشن کرنے کے ساتھ وہ خون کالا ہو جاتا ہے. تو کالا خون تو ہمیشہ ہی جو ہے الارم سائن ہوتا ہے کہ اس چیز کے اوپر جو ہے تشخیص کروائی جائے, ماشاء اللہ. دوسرا یہ ہے کہ پیشنٹ کو بہت خون کی الٹیاں ہو سکتی ہے, الٹیاں اس قدر ہو سکتی ہیں کہ پیشنٹ خون کی الٹیاں کر کر کے جو ہے وہ دنیا سے رخصت بھی ہو سکتا ہے. اتنا سیویئر ہو سکتا ہے, اتنا سیویئر ہو سکتا ہے کہ ڈائریکٹلی جو ہے اس کی نس پھٹے گی, اور وہ نس جو ہے وہ سارا کا سارا جو ہے وہ بلڈ پول ہونے لگے گا میدے کے اندر, اور پھر انسان کو وہ خون کی الٹیاں شروع ہوگی, جسم کا سارا خون جو ہے وہ اس کے اندر ضائع ہونا شروع ہو جائے گا. اس کی وجہ جو ہے وہ السر ہو سکتا ہے, اس کی وجہ بنیاد دیکھیں السر, اور اس کا اینڈ دیکھیں کہ انسان کا اینڈ ہو گیا. ایک اور صورت ہے اس کی کہ اکثر پیشنٹ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں کمزوری ہو گئی, اور جب ان کی کمزوری کا جو ہے تشخیص کی جاتی ہے تو خون کی کمی ہوتی ہے. اچھا, اور جب ان کی خون کی کمی کو دیکھا جاتا ہے کہ کس وجہ سے ہوئی, تو اکثر لوگوں کو جو ہے وہ خون پیٹ کے ذریعے بہ رہا ہوتا ہے. اچھا, اندر ہی اندر, اندر ہی اندر وہ ایک کوانٹٹی کے اندر بہ رہا ہوتا ہے, اور پھر ان صورت کے اندر جب ان کی اینڈوسکوپی کی جاتی ہے تو اکثریت کے اندر یہی نکلتا ہے کہ ان کے پیٹ کے اندر السر تھا, جو کہ آہستہ آہستہ کبھی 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 بلیڈ کر کے ان کے خون کی کمی کو پیدا کیا, اور پیشنٹ جو ہے وہ ایسا لگتا ہے جیسے کہ وہ اب بہت زیادہ ویک ہو گیا ہے, تھوڑا سا چلنا بھی اس کے لیے محال ہو جاتا ہے, دو قدم لینے میں زندگی اجیرن ہو گئی نا اس بیچارے کی, جو اتنا ویک ہو گیا اب اس کا بیچارے کا کیا حال ہوگا. جی مدنی چینل کے ناظرین, آپ نے السر کی بیماری سے متعلق جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب کی گفتگو سنی,
اور مختلف پہلوؤں پر ہم نے گفتگو کی. اگرچہ اس کی ڈیٹیل مزید بھی باقی ہیں لیکن ہمارے سلسلے کا وقت جو ہے وہ اختتام کو پہنچا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو باتیں کی گئی ہیں اگر کوئی اس کو سننے سمجھنے کے بعد ان پر عمل کرے گا تو اللہ کی رحمت سے ہم امید کر سکتے ہیں کہ وہ السر جیسی اس خطرناک بیماری سے اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہو سکے گا. اللہ پاک آپ سب کو صحت مند رکھے, ہر عاشق رسول کو صحت کے ساتھ, ایمان کے ساتھ, سلامتی کے ساتھ زندگی عطا فرمائے, اور ہم جب انتقال کریں, موت کا وقت ہو تو بھی ایمان ہمارا سلامت ہو. مدنی چینل دیکھتے رہیے, انشاءاللہ عزوجل مزید سلسلوں میں آپ مزید بیماریوں سے متعلق سنیں گے. مدنی مذاکروں کی شب و روز جو ہے وہ بہاریں ہیں, رات میں بھی دن میں بھی, انشاءاللہ عزوجل انہیں بھی ضرور دیکھیے, اللہ کی رحمت سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. رمضان رمضان يا مرحبا يا مرحبا اهلا مرحبا رمضان يا مرحبا يا مرحبا اهلا مرحبا.